السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اللہ کا فضل اور اس کا شکر و احسان کہ عید الفطر کی نماز مکہ مسجد میں حکومت کی گائیڈ لائنز کے مطابق اور ہمارے علماء اور قائدین کی مشترکہ مجلس عمل کے تحت جو ہدایت دی گئی تھی کہ چار پانچ آدمی نماز ادا کر لیں تاکہ مسجد کے اندر عید کی نماز ساخت نہ ہو، مسجد کو مخفل نہ کیا جائے، علماء کی ہدایات کے مطابق مسجد میں مکہ مسجد میں الحمدللہ قائم کی گئی، اگرچہ کہ مختصر ترین مگر الحمدللہ قائم ہوئی. اور اس میں پورا طبی ہدایات کا اور حکومتی قوانین کا پورا پاس و لحاظ رکھا گیا. الحمدللہ اللہ کا فضل ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کورونا وبا کا ہمارے شہر سے پوری دنیا سے خاتمہ فرمائے اور تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ مدد فرمائے، ان کی نصرت اور حمایت فرمائے. تمام عالم انسانیت کو اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو اس وبا سے محفوظ رکھے اور تمام مسلمانوں کی جہاں جہاں وہ تکلیف میں ہیں، پریشان ہیں، خصوصاً مسجد اقصیٰ اور فلسطین کا جو معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ وہاں کے مسلمانوں کی اس موقع پر خصوصی مدد فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسمان سے غیبی مدد نازل فرمائے. اور جہاں کہیں بھی ہمارے برادران اسلام پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسمانی غیب سے مدد نازل فرمائے اور اللہ تعالیٰ ساری انسانیت کو اس وبا سے محفوظ فرمائے. اللہ رب العزت ہم سب کی عبادتوں کو، نماز تراویح اور روزوں کو، اور جو کچھ بھی خیر خیرات صدقات جو کچھ بھی عبادتیں ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے خطاؤں کو معاف فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، الحمدللہ رب العالمین. جمعہ کا ابھی تو نہیں معلوم میرے کو، کیونکہ جمعہ کے خطیب صاحب الگ ہیں تو ابھی نہیں معلوم میرے کو.